अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मुकालमे की नशिस्त से हुमा बक़ाई आपसे मुखातिब। फ़र्क सिर्फ इतना है कि आज हम आपसे इस्लामाबाद से बात करें, और जब आप इस्लामाबाद में हों, कॉरिडोर्स ऑफ पावर के करीब हों और सियासत पे बातचीत ना हो तो ऐसा तो मुमकिन नहीं है। तो जनाब, आपको पता है क्या हो रहा है? मार्चेस हो रही हैं, मुलाकातें हो रही हैं, बयानात पे बयानात आ रहे हैं, नो कॉन्फिडेंस मूव, नंबर गेम। कौन नर्वस है, कौन नर्वस नहीं है? क्या होने जा रहा है और इस वक्त क्यों हो रहा है? क्या हम इलेक्शन मोड में जल्दी चले गए? महंगाई बड़ा उम्दा पिच है, लेकिन जो लोग इंटरनेशनल रिलेशंस को समझते हैं और माशी सूरत हाल को भी समझते हैं, उनको अच्छी तरह पता है कि ये महंगाई कहीं जाने वाली नहीं है, और आने वालों के पास और दावा करने वालों के पास कोई जादू की छड़ी नहीं है। इत्तेहादी भी बहुत अहम हो गए, लेकिन सियासत तो उनको भी आती है, लिहाजा कोई जामे बयान सामने नहीं आता। ऐसा लगता है बेयकीनी रखना एक स्ट्रैटेजी है और उस स्ट्रैटेजी पे अमल किया जा रहा है। और आखिर में सबसे बड़ा सवाल, क्या हुकूमत का हसूल रियासती मफाद से भी बड़ा है? और क्या इसका जवाब हमारे तमाम सियासतदान दे सकते हैं? फिर एक और बहस छिड़ गई कि क्या प्रेसिडेंशियल सिस्टम लाना चाहिए, तो क्या कॉन्स्टिट्यूशनल में अमेंडमेंट किए बगैर ऐसा किया जा सकता है? और ये सवाल ही क्यों उठा? आई हैव अ फैंटास्टिक पैनल विद मी। ये वो लोग हैं जो सूरत हाल को समझते हैं, सियासी बयानात नहीं देते। सो आई हैव द ऑनर एंड प्लेजर ऑफ इंट्रोड्यूसिंग डॉक्टर मोहित। किसी तारुफ के मोहताज नहीं है डॉक्टर मोहित पीरज़ादा। मारिया सुल्तान है। मारिया सुल्तान मुझे कह रही है कि मुझे क्यों बुलाया सियासी शो पे, मैं क्या बात करूंगी? आप बहुत अहम बात करेंगे, आप मुझे बताएंगे महंगाई किधर जा रही है और कम हो सकती है। एंड लास्ट बट नॉट लीस्ट वी हैव इफ्तिखार शिराजी साहब, जर्नलिस्ट हैं, ब्यूरो चीफ हैं एक बहुत बड़े अंग्रेज़ी अखबार के साथ, और आज हमारे लिए वक्त निकाला है। मोहित, आप शोज़ एंकर भी करते हैं ना, तो आपसे, और प्राइवेट चैनल पे करते हैं, तो मैंने सोचा आपसे बातचीत का आगाज़ करें। हो क्या रहा है? आज फिर एक मुलाकात हुई, आज फिर एक बयान आया, और मार्चेस जो हैं वो इत्तेहादी कभी एक साइड खड़े हैं, कभी दूसरी साइड खड़े हैं, और हुकूमत भी सड़क पे है और अपोजिशन भी सड़क पर है। डॉक्टर बकाई, थैंक यू सो मच फॉर मुझे मौका देने का यहाँ पे। देखिए, किसी भी ऐसे पॉलिटिकल सिस्टम में जहाँ एक रूलिंग जो हुकूमत हो और उसकी जो कोalition को इतना कम गवर्नमेंट के पास अपने नंबर्स खुद से पूरे ना हों अपनी अक्सरियत बरकरार रखने के लिए, और 178 का जो मैजिक फिगर है उसके लिए उनको 20 से 21 एलाइज चाहिए हों, वहाँ हमेशा एक गैर यकीनी की सूरत हाल रहेगी। और वो गैर यकीनी की सूरत हाल गुज़िश्ता 3.5 बरस से इमरान खान हुकूमत के लिए है। फ़र्क सिर्फ ये है कि 3.5 बरस में अपोजिशन ने बहुत सी कोशिशें की। उन्होंने प्राइम मिनिस्टर को डिसलॉज करना चाहा, स्पीकर को डिसलॉज करना चाहा, सेनेट के चेयरमैन को डिसलॉज करना चाहा, बजट और मुख्तलिफ जो लेजिस्लेशंस हैं उनका रास्ता रोकने के लिए उन्होंने नंबर्स गेम में अपना जोर लगाया। लेकिन कहीं पर भी वो कोई नंबर गेम तो वहाँ भी कामयाब नहीं हुआ डॉक्टर साहब, जहाँ उनकी अक्सरियत थी। जी, सेनेट तो तमाशा बन गया। जी बिल्कुल। उसकी चूँकि वो नंबर्स गेम में कामयाब नहीं हो सके, वहाँ से ये बात बार बार कम से कम 7-8 दफ़ा ऐसा हो गया, और 7-8 दफ़ा से ये चीज़ सामने आई कि अपोजिशन की जो मुख्तलिफ जमातें हैं, जैसे PMLN है, PPP है, और जिनके ऊपर वो बैंक करते हैं, वो जब फाइनल मोमेंट आता है उसमें उनके इंटरेस्ट जो हैं, या उनके अंदर ऐसी, यानी पार्टीज़ के अंदर ऐसी एंटिटीज़ हैं, ऐसी शख्सियात हैं, ऐसे धड़े हैं कि वो उस चीज़ से एग्री नहीं कर रहे होते। और ये हमेशा सियासत में होता है। इल्ज़ाम उन्होंने ये लगाया कि हमारे साथ ये इसलिए होता है कि पाकिस्तान की जो इस्टेब्लिशमेंट है वो एंड टाइम पे फ़ोन कर देती है और प्रेशर आ जाता है। अब वो ये महसूस करते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के अपने साख्त में इस किस्म की तब्दीलियाँ आ चुकी हैं, वहाँ पे कन्फिगरेशन डिफरेंट है, या वहाँ से हुकूमत को सपोर्ट नहीं मिल रही है। अच्छा, ये जो फ़ोन आ जाता है या वगैरह वगैरह, तो फ़ोन तो अब भी आ सकता है, या जो एक और जुमला हम सुनते हैं कि जी इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल हो गई है, तो शिराई साहब इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल हो गई है? अब मेरा नहीं ख्याल कि कोई इस तरह के कोई हमें कोई इंडिकेशंस मिले हैं जिससे हम कहें कि न्यूट्रल हो गए हैं। अगरचे लोग बल्दियाती इलेक्शन का जिक्र करते हैं, और जो हालिया KPK के अंदर हुए हैं और अपोजिशन जमातों ने वहाँ पे अच्छा खासा गेन किया है, तो उसके बाद लोगों का ख्याल तो यही है। लेकिन फिर कुछ और चीज़ों को देख के अंदाज़ा होता है कि ऐसा हरगिज़ नहीं है। जैसे हम अब सेनेट की बात कर रहे हैं, जहाँ पे नंबर्स गेम बड़ी वाज़े तौर पे अपोजिशन के फेवर में है, और अगर वो चेंज लाना भी चाहते हैं तो उन्हें पता है कि सादिक संजरानी साहब किन के नॉमिनेटेड हैं, यकीनी तौर पे प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के हैं, वो कोलिशन के ही चेयरमैन हैं। तो अगर आपके पास चीज़ें जो आप कर रहे हैं वो अपने ही स्ट्रेंथ पे कर रहे हैं और अपनी मर्ज़ी से कर रहे हैं,
تو میرا خیال میں پھر شروعات تو سینیٹ سے ہونی چاہیے. پہلے آپ صادق سنجرانی صاحب کے خلاف لے کے آئیں تحریک عدم اعتماد, اور اس کے بعد پھر آپ نیشنل اسمبلی کے اندر ایک. تو آپ کے خیال میں اس طور یہ پچ کریں گے, یا ایسا تو لگتا ہے کہ نو کانفیڈنس موو تو ڈائریکٹلی پرائم منسٹر کے خلاف, لیکن ابھی تک تو بٹ isn't that a leap of faith, مطلب یہ رسک لے رہے ہیں اگر اسٹریٹ پرائم منسٹر کی طرف جاتے ہیں؟ نہیں, ابھی میرا خیال میں ابھی بھی کنسلٹیشن آن ہے, اور شاید یہ بھی ایک تجویز ہے کہ اس سے پہلے اسپیکر کے خلاف لائی جائے, اور اس میں کیونکہ خفیہ رائے شماری ہوتی ہے, شو آف ہینڈز نہیں ہوتے, اس میں آپ ڈیوائڈ نہیں کرتے ایوان کو, تو جو ہمارے لاز ہیں وہ بھی ان سے بھی بچت ہو جائے گی. اور اس میں آپ جن لوگوں کو آن بورڈ لینا چاہ رہے ہیں, ان کے خیال میں جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں جو ان کے اب ہم خیال بن چکے ہیں, ان کے لیے بھی ایک بڑا ایک کہہ سکتے ہیں کہ آپ ان کو ایک سہولت فراہم کریں گے کہ آپ کیونکہ خفیہ رائے شماری کے ذریعے کر رہے ہیں. اور پھر ساتھ میں ان کا خیال یہ بھی ہے کہ اگر آپ اسپیکر کو گھر بھجوا دیتے ہیں تو یہ پرائم منسٹر کے لیے بھی ایک میسیج ہوگا, تو اس سے پہلے کہ ہم تحریک عدم اعتماد لے کے آئیں وہ پہلے گھر چلے جائیں گے. تو یہ بھی ایک تجویز اپنی جگہ پہ ہے. تو بیٹل آف وٹس ہی ہے نا ڈیفینیٹلی. ماریا, میں آپ سے سیاسی سوال نہیں پوچھوں گی, ٹھیک ہے, میں آپ سے یہ ایکچولی آئی تھنک کہ ہمارے یہاں ڈسکشن میں یہ بات آنی چاہیے, یہ جو اتنی شدید پولیٹیکل پولرائزیشن ہے, اور اب تقریباً 3 سال ہو گئے اس پولیٹیکل پولرائزیشن کو, اٹ ڈزنٹ سیم ٹو کم ٹو این اینڈ, بڑھ ہی رہی ہے, یہ ریاستی مفاد کو نقصان پہنچاتی ہے. ڈاکٹر عمر, آئی تھنک سب سے بڑا مسئلہ اس وقت یہ ہے کہ ہمیں جمہوریت میں آگے بڑھنا ہے. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگ الیکٹورل پالیٹکس سے, کہ جہاں صرف ووٹ ڈالنا جو ہے جمہوریت سمجھا جاتا ہے, اس سے بڑھ کر گورننس کی توقع رکھتے ہیں. اس وقت جو گورنمنٹ کو چیلنج میرے خیال سے نو کانفیڈنس موو سے زیادہ جو بڑا چیلنج ہے وہ یہی ہے کہ آپ نے گورننس کے پلیٹ فارم پہ کیا کیا ہے, لوگوں کے لیے, عوام کے لیے کیا کیا ہے. جو انفارمیشن ہے اس میں آپ ایک طرف ایک بہت بڑی ایک پریزنٹیشن دیتے ہیں کہ یہ چینجز آئیں گی, یہ چینجز آئیں گی, لیکن اس کے ساتھ ساتھ پھر آپ کو آن گراؤنڈ بھی ایکشن لے کے آتی ہے. یہ صرف اس گورنمنٹ کے لیے نہیں ہے, یہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کے لیے ہے کہ گورننس کا بہت بڑے بڑے وعدے کرتے ہیں, 3-4 سال کا تو بگاڑ نہیں ہے نا ہمارے. نہیں دیکھیں, بات آپ کی ٹھیک ہے, لیکن آپ کی جو پالیسیز ہیں, آپ کی جو پلان آف ایکشن ہے, فوکس کی بات ہوتی ہے نا کہ آپ اس کو فوکس کو کیسے لے کے جاتے ہیں. اور اس میں جو پرانی پارٹیز ہیں, ظاہر ہے ان کے پاس زیادہ ایکسپیرینس ہے بنسبت اس پارٹی کے, سو آپ کے پاس جو ہے جو ویژول چیزیں ہیں وہ ڈفرینٹ نظر آتی ہیں. لیکن آن سرفیس جو چیز ہم کہہ سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ پولیٹیکل پولرائزیشن ایک طرف, جو آپ کے قومی مفاد کے مسائل ہیں, جو آپ کی ایک طرح سے کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کی جو ڈائریکشن ہے وہ واضح ہونی ضروری ہے, چاہے وہ اقتصادی طور کے اوپر چاہے کسی اور چیز کے اوپر. میں نے آپ سے یہ سوال اٹھایا تھا, دیکھیے ماسکو تشریف لے گئے پرائم منسٹر عمران خان صاحب, اس سے پہلے کہ پڑوس سے کرٹیسزم آتا, ہمارے ہاں اندر سے بہت کرٹیسزم آیا. اور انٹرسٹنگلی انڈیا جو اسٹریٹجک کنورجنس میں ہے اس وقت واشنگٹن کے ساتھ, اس نے بالکل انڈیپینڈنٹ سٹانس لیا روس پہ, اور اس نے کہا کہ ہم اپنی سوورن رائٹ ایکسرسائز کریں. کیا پاکستان جب اپنا سوورن رائٹ ایکسرسائز کرے تو کوئی سو کالڈ بائی پارٹیسن کنسنسس نہیں ہو سکتا؟ بالکل ہونا چاہیے, کیونکہ دیکھیں یہ روس کا جو دورہ تھا وزیر اعظم کا, یہ بہت اہم دورہ تھا, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. یہ پاکستان کے لیے نئے راستے کھولے گا. اور دوسری بات ہمیں نہیں بھولنی چاہیے کہ یہ صرف اس لیے نہیں کہ آپ امریکہ کے خلاف کچھ کرنا چاہتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کچھ پاکستان کے لیے بھی کرنا چاہتے ہیں, جس میں آپ کی سینٹرل ایشین اسٹیٹس کے ساتھ, روس کے ساتھ, آپ کی انرجی پروڈکشن کے ساتھ, آپ کی ٹیکنالوجی کے ساتھ, بہت ساری جو چیزیں ہیں جو اس وقت, پہلے امریکہ آپ کے ساتھ کام کر رہا تھا, مختلف چیزیں آپ کے لیے کھلی ہوئی تھیں, لیکن جب وہ ہندوستان کے ساتھ ایک براہ راست ساتھی بن گیا, 60 سے زائد معاہدے ہیں جو اس وقت ہندوستان اور امریکہ کے مابین ہیں, تو ایسی صورتحال میں آپ نے اپنا مستقبل کو اپنے مستقبل کو سیکیور کرنا ہے. تو آپ سمجھتی ہیں کہ یہ ڈائیورسفائی کر رہے ہیں ہم تعلقات کو ان سم ویز؟ جی بالکل, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اس میں آپ انرجی کے اوپر کریں گے. کیا ٹائمنگ کا مسئلہ ہوا؟ دیکھیں ٹائمنگ کا مسئلہ تو آپ ظاہر ہے, کوئی ملک آپ کو یہ تو نہیں بتاتا کہ آپ ان کی جنگ کرنے ایسے تو نہیں ہوتا. دوسری بات یہ کہ یہ جو چیزیں ہوتی ہیں پہلے پلانڈ ہوتی ہیں, اور پھر آپ نے یہ فیصلہ تو کرنا تھا. فیصلہ اس لیے کرنا تھا کیونکہ یہ اس بات کی وضاحت ہے کہ اس وقت خطے کے جو مسائل ہیں اس میں خطہ ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرے گا. اس میں چین ہے, اور اس کے علاوہ ایک اور چیز جو بہت اہم ہے جس پہ ہم بات چیت نہیں کرتے روس کے اس دورے کے ساتھ, وہ ہے آپ کے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کا حصہ. جو شمالی کوریڈور ہے وہ روس سے گزرتا ہے, جو سینٹرل کوریڈور ہے وہ سینٹرل ایشین اسٹیٹ سے, اور جو جنوبی کوریڈور ہے جس کو ہم پاکستان میں سی پیک کہتے ہیں وہ پاکستان سے گزرتا ہے. تو یہ ممکن ہی نہیں تھا کہ آپ سی پیک پہ کام کرتے اور جو اس کا شمالی کوریڈور ہے اس کے ساتھ آپ کنیکٹیوٹی اسٹیبلش کہ ہمیں اپنے تمام نیبرز سے فنکشنل ریلیشنز چاہیے. ڈاکٹر معید, آپ دونوں چیزیں دیکھتے ہیں, آپ سیاست کو بھی دیکھتے ہیں اور آپ انٹرنیشنل ریلیشنز کو بھی دیکھتے ہیں. اس وقت ایسا لگا کہ مہنگائی جو ہے وہ اپوزیشن کے ہاتھ اللہ دین کا چراغ لگ گیا نا, کوئی جملہ جو ہے وہ کمپلیٹ نہیں ہوتا ٹی وی پر,
اگر پرائسز کو اس میں فیکٹر ان نہ کیا جائے. ابھی جو روس کی صورتحال ہے ہو سکتا ہے انرجی کرائسس مزید بڑھ جائے, آئل نروس 90s پہ تھا 100 کے اوپر چلا جائے. بات مکمل کرنا چاہ رہا تھا, مکمل نہیں کر سکا تھا. جو مین ٹول اور ویپن ہے پاکستانی اپوزیشن کے پاس وہ یہ ہے کہ پاکستان میں بڑی مہنگائی ہے اور ایک عام آدمی جو ہے اس کی مشکلات میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. اور اب اس جنگ کی وجہ سے جو یوکرین کے اوپر ایک جنگ ہو رہی ہے جس میں انرجی پرائسز اوپر جا سکتی ہیں, چونکہ پاکستان کی آئل اور پھر گیس کی پرائسز لنکڈ ہیں اور پاکستان الیکٹریسٹی پروڈیوس کرتا ہے, بجلی پیدا کرتا ہے امپورٹڈ فرنس آئل سے اور گیس سے, تو اس کی مشکلات میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے اور حکومت ظاہر زیادہ غیر مقبول ہو سکتی ہے اس پوائنٹ آف ویو سے. اب اپوزیشن کے لیے چیلنج یہ ہے کہ اگر اپوزیشن کو حکومت مل بھی جائے, خیر کو پرواہ نہیں کرتے, لوگ پرواہ نہیں کرتے because اس ملک میں ہمیشہ جھوٹ بولا جاتا ہے عوام سے, لیکن اپوزیشن ابھی جو آپ دیکھ لیں ٹیلی ویژن پروگرامز کے اندر, میں روز ہی یہ سوال پوچھتا ہوں کہ آپ یہ بتا دیں کہ آپ کو اگر طاقت مل جاتی ہے تو آپ کیا کریں گے. وہ کہتے ہیں جی ہمارا ٹریک ریکارڈ بڑا اچھا ہے, ہم بڑے اچھے لوگ ہیں. ٹریک ریکارڈ اچھا ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم نے آپ کیا کہتے ہیں؟ نہیں میرا نہیں خیال, میں نہیں خیال, کیونکہ میرا ظاہر جو لینز ہے دیکھنے کا بالکل ڈفرینٹ ہے. بیکاز پچھلے میں ماضی میں جو حکومتوں نے, جیسے پی ایم ایل این کی گورنمنٹ ہے, ان کا یہ تھا کہ وہ پروجیکٹس بناتے تھے چونکہ عوام بے وقوف ہیں, اور میں چونکہ میں نے ووٹ لینے نہیں ہے اس لیے مجھے کوئی گھبراہٹ نہیں ہے کہنے میں کہ پاکستان کے عوام جو ہے بہت بے وقوف ہیں, تو ان کو آپ کسی وقت بھی ایک چیز دکھا کے بے وقوف بنا سکتے ہیں. آپٹکس اچھے تھے, ہاں آپٹکس اچھے تھے, لیکن اس آپٹکس کی جو کاسٹ ہے وہ ایک عام آدمی نہیں سمجھ پاتا, اور ہمارا جرنلسٹ بھی بالکل بھی محنت نہیں کرتا لوگوں کو بتانے کے لیے کہ ان آپٹکس کی کاسٹ کیا تھی. جب آپ نے وہ آپٹکس کیے تو اس کے نتیجے میں ظاہر آپ کا قرضہ انٹرنلی اور ایکسٹرنلی آپ کا قرضہ جو ہے وہ بڑھتا چلا گیا. اب آپ مسلسل یہ توقع کر رہے تھے کہ آپ کو کوئی باہر سے بیل آؤٹ کر دے, چونکہ امریکہ آپ کو بیل آؤٹ کرنے کے موڈ میں نہیں ہے. یا تو اپوزیشن کی امریکہ کے ساتھ اور IMF کے ساتھ کوئی ایسی ایکویشن بن جائے کہ وہ ان کو آسان شرائط دے دیں, وہ مشکل لگتی ہے. تو آئی وانٹ ٹو ہولڈ دیٹ تھاٹ, کیا جو یہ آ کر مجھے بھی بات مکمل کرنے دینا, آپ بات آگے ہاں مجھ سے پوچھیں کاؤنٹر کوسچن. کاؤنٹر کوسچن یہ ہے کہ یہ جو آپ سو کالڈ جو کیمپ پالیٹکس ہے, ہم نہ چاہتے ہوئے بھی ہمارا ایک ایسٹورڈ ٹلٹ ہو جائے گا, ایک کمپلشن ہے جو ہو جائے گی. تو یہ جو اپوزیشن آ کر کس طور تعلقات بہتر کر لے گی, اور کیا یہ تعلقات بہتر ریاستی مفاد پہ ہوں گے؟ نہیں, ریاستی تو خیر سیکریفائس ہی کرنے پڑیں گے, اس کے بغیر نہیں ہو سکتے. دیکھیں صرف ایک طریقہ ہے اکنامک سچویشن کو بہتر کرنے کا کہ آپ دو چیزیں کریں گے. یا تو آپ امریکہ کے کیمپ میں جائیں گے, اس کا مطلب آپ ہندوستان کو کنسیشنز دیں گے اور آپ چین سے پیچھے ہٹیں گے, بیکاز آپ کو اکنامک کنسیشنز کیسے ملیں گی. اب اس میں ایک پاسبلٹی ہے کہ اس وقت امریکہ اتنا پریشان ہے کہ اس کو خود ایک ٹو فرنٹ سچویشن کھڑی ہو گئی ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ یوریشین لینڈ مارس میں ایک طرف ان کو رشیا چیلنج کر رہا ہے, ایک طرف ان کو چائنا چیلنج کر رہا ہے. تو اگر پاکستان ہٹے چین سے پیچھے اور انڈیا کی طرف کنسیشنز کرے اور امریکہ کی طرف کنسیشنز کرے تو اس کو اکنامک فلیکسیبلٹی مل سکتی ہے. نہیں, اکنامک فلیکسیبلٹی مل سکتی ہے آپ کا یہ, کیونکہ ماریا بہت نہیں ماریا کے پاس اب ضرور جائیں. میرا مطلب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ تھیوریٹکلی یہ جو اپوزیشن ہے پاکستان کی, اس کو صرف اکنامک فلیکسیبلٹی اس وقت مل سکتی ہے کہ آپ آ کے امریکہ کے فیور میں ایک بہت بڑی, جو بہت مشکل ہے, میں مانتا ہوں جو مشکل ہے, اور یہ سب جھوٹ بول رہے ہیں. ادروائز ان کو یہی اسی تنخواہ پہ, بس میں یہ ٹکر لگانے والی ہوں آپ کا. وہ ماریا سے پوچھ لیں کہ کوئی ہے اس کا طریقہ اکنامک امپروومنٹ. دیکھیں اکنامک امپروومنٹ کے اندر جو اس وقت جو مسئلہ ہے نا وہ یہ ہے کہ جتنا بھی یہ جو یوریشین لینڈ ماس ہے یہ سارے کے سارے سینکشنز ورلڈ, کہتے ہیں نا 90% سینکشنڈ ورلڈ ہے. ایران پہ سینکشنز ہیں, آپ کے اوپر فیٹف کی تلوار اٹک رہی ہے, آپ پہ اور IMF کی بھی, لیکن جو آپ کا US فیڈرل ریزرو بورڈ ہے اس نے آپ کے اوپر جو روس کے وزٹ کے بعد لگائی ہیں. اس کے بعد آپ کے پاس چین پہ سینکشنز ہیں, رشیا پہ سینکشنز ہیں, افغانستان پہ سینکشنز ہیں, سینٹرل ایشین اسٹیٹس پہ سینکشنز ہیں. اس وقت یہ جو پورا یوریشین لینڈ ماس ہے یہ سینکشنڈ ہے. تو آپ کے خیال میں یہ مومنٹم دے سکتا ہے آلٹرنیٹیوز کو؟ جی بالکل. دیکھیں اس وقت بات یہ ہے کہ یہاں یہ کوئی انویزیبل آئیلینڈ نہیں ہے کہ جہاں لوگ نہیں رہتے. لوگوں کی تجارت بھی ہے, لوگوں نے آگے بھی جانا ہے, انہوں نے اقتصادی ترقی بھی کرنی ہے. اگر آپ سوئفٹ سے نکال دیتے ہیں جیسے رشیا کو, یا آپ اس سارے ایریا کو 100% سینکشن کر دیتے ہیں, تو آپ الٹرنیٹیوز آپ کے بلڈ ہوئیں گے, چاہے وہ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو نہیں نکالا بھی, کاسا 1000 آپ کا بلڈ کرنا پڑے گا. لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ جو الٹرنیٹیوز ہیں اس کو مومنٹم مل سکتا ہے نا. چائنا کے پاس بھی ہے, رشیا کے پاس, جیسے چائنا کے پاس اس وقت وی چیٹ وہ استعمال کر رہے ہیں, دی رشینز آر آلسو کمنگ اپ ود اٹ. آپ کے پاس بھی بہت زیادہ جائز اور اس طرح کی بہت سارے مطلب الٹرنیٹیوز موجود ہیں. ای میل کے ذریعے بھی آپ کر سکتے ہیں. وہ میں ڈسکشن کو جہاں پچ میرا ہے وہ یہ کہ مہنگائی کا جو پچ ہے وہ سچ ہے کہ جھوٹ ہے. دیکھیں مہنگائی کا پچ تو سچ ہے,
महंगाई हकीकत है। देखिए महंगाई हकीकत है, देखिए, क्या बिल्कुल। उसको कम करना बिल्कुल इस आप कर वक्त सकते- पॉसिबल है? जी बिल्कुल पॉसिबल है। इसमें आपकी जो फोकस है ना इस वक्त, कैसे? देखिए इसका फोकस ये है कि इस वक्त 3 चीज़ें आपके सामने गुजर रही हैं जो इंटरनेशनल ट्रेड में गुजर रही हैं। एक आपकी जो समुद्री राहदारी है उसके सामने तकरीबन 95% ऑयल गुजर रहा है। ये जो आपका रूस का ट्रिप है इसमें आप अगर अपनी ऑयल की इंडस्ट्री को एक बूस्ट दे देते हैं तो यू विल हैव ओपनिंग। Even if we are a part of the sanctioned region, देखिए मतलब वो सामने से इंडिया गुजर जो रहा है अगर ना। कैसे sanctions boost दे देते हैं? देखिए देखिए ना, इस वक्त रशिया को आपके अगर पास ऑयल sanctions रिफाइनरीज हैं। नहीं, शिराई साहब को अगर इसके डिस्कशन अलावा में फिर हम शामिल आप एक और चीज़ जो आप कर सकते हैं, इस वक्त पाकिस्तान और चाइना के दरमियान 50% मतलब 50 आइटम्स हैं जो एक्सपोर्ट होते हैं, आप उसमें से कितनी चीज़ें वापस करते हैं? नॉट इवन 2% जो आप एक्चुअली एक्सपोर्ट करें। इसका तो मतलब आप कह रहे हैं कि कुछ इकोनॉमिक गवर्नेंस के भी इश्यूज हैं, लेकिन मेरा पिच शिराई साहब ये था कि ये जो कोई बात मुकम्मल नहीं होती, ये बात हुकूमत को सुनाए बगैर कि आपने एक रोज़ में 10 रुपये बढ़ा दिए, और मेरा ख्याल है कि ऑयल की प्राइसेस अब मजबूरन हुकूमत को शायद दोबारा बढ़ानी पड़े, क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट्स में तो $100 क्रॉस कर गया, 100 और 150 तक जा सकता है अगर ये सिचुएशन ख़राब हो। मुझे एक्चुअली नहीं समझ में आता, जो बात मारिया ने कही वो बिल्कुल बजाय, दोज आर लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजीज एंड अल्टरनेटिव्स। देखिए ये शॉर्ट टर्म है, जैसे जो 50 आपने आइटम्स चाइना को देने हैं, इससे हम जो चीज़ें ले रहे हैं वो प्रोजेक्ट्स ले रहे हैं। अगर आप एक्सपोर्ट करते हैं उनको तो आपकी बहुत सारा जो डेफिसिट है वो चेंज होता है। फिर आपकी करेंसी स्वैप एग्रीमेंट्स हैं, चाहे आप वो ईरान के साथ करें, अभी हमने एस्टैब्लिश ही नहीं। शाही साहब, क्या ये हुकूमत या आने वाली हुकूमत अगले 1 साल में वाकई महंगाई पे काबू पा सकती है? मेरा नहीं क्योंकि ख्याल। वही मेरा ख्याल है असल सियासी मसला होगा। बिल्कुल ऐसा है, और जैसे डॉक्टर साहब भी बात कर रहे हैं कि जब टॉक शोज़ में लोगों से बात करते हैं कि आपके पास क्या अल्टरनेट है, आप कैसे इस सारे मसले को हल कर पाएंगे, तो किसी के पास कोई जवाब नहीं। और मेरे ख्याल में एक रियलाइजेशन भी है कि एक इंटरनेशनल मसला है, पूरी दुनिया में ये महंगाई की एक लहर आई हुई है, और उसको अभी यूँ टैकल करना, इतनी आसानी से उसको हल करना आसान नहीं है। बट पॉलिटिकल कंजम्पशन के लिए कह देना और अपोजिशन को जब आपने टारगेट करना है, तो जैसे आपने कहा कि अलादीन का चिराग एक हाथ में आ गया तो बिल्कुल बिकता है। और जाहिर सी बात है, आपको अंदाज़ा है कि अवाम भी इस मामले पे सेंसिटिव हैं, जो रिसीविंग एंड पे हैं। महंगाई को भुगत तो आम आदमी रहा है ना, तो जाहिर सी बात है जब इस तरह की आप बात करेंगे तो जो आपकी पॉपुलर सपोर्ट है ग्राफ आपका ऊपर जाएगा। तो उस हवाले से तो सियासतदान बिल्कुल ठीक कर रहे हैं, अपोजिशन के पास इसके अलावा तो कुछ है नहीं। आप रिपोर्टिंग भी करते हैं ना? जी जी। तो इस वक्त बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्स्ट्रक्ट है, 1 मार्च इस्लामाबाद में हो रही है और जो सिंध में मार्च है वो शुरू हो गई है, ठीक है ना जी, जो सिंध हुकूमत के खिलाफ है। सो बिलावल भुट्टो साहब 1 मार्च लॉन्च करेंगे हुकूमत के खिलाफ, और वो इस्लामाबाद आने की बात कर रहे हैं, 34 शहरों से कह रहे हैं वो लोगों को लाएंगे। इंटीरियर सिंध से शुरू कर दी है पीटीआई ने, और वो शायद 7-8 रोज़ में कराची पहुंचेगी। ये अपोजिशन और हुकूमत बैक वक्त सड़क पर, बैक वक्त कॉन्टैक्ट कैंपेन, इज दिस न्यू इन पॉलिटिक्स? डेफिनेटली, इस पर तो कोई शक नहीं है। मेरे ख्याल में पहली गवर्नमेंट है जिसके बारे में कहा जाता है कि उनके प्राइम मिनिस्टर अगरचे कंटेनर से अब पीएम हाउस में पहुंच चुके हैं, बट मेंटली कहीं वहीं पर खड़े हैं वो। तो मेरे ख्याल में मेंटली वहाँ पे खड़े हैं, या ये इन सम वे ज़रूरत थी काउंटर करने की? नहीं, काउंटर करने के लिए मेरा नहीं ख्याल। जब आप गवर्नमेंट में होते हैं तो आप रिसीविंग एंड पे होते हैं, आप पे क्रिटिसिज्म भी आता है, और आपका मशवरा ये है कि आपकी स्ट्रेटजी कुछ और होनी चाहिए। आपने तो इश्यूज़ को, आपके सामने इतने बड़े इश्यूज़ थे, आपने उनको एड्रेस करना, उसके हवाले से आपने टीम बिल्डिंग करनी थी, आपने स्ट्रेटजाइज करना था चीज़ों को, और कहीं एक से शुरुआत करनी थी। और शुरू में ऐसा लगा भी था हमें कि FBR को आप ठीक करना चाह रहे हैं ताकि मुल्क के अंदर रेवेन्यूज़ के आपने लेवल को ऊपर लेके जाना है, आप पुलिस के निज़ाम को ठीक करना चाह रहे थे। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। आई मीन देयर आर सम फेलियर्स, और इमरान खान साहब उसका खुद इकरार भी करते हैं कि बहुत चीज़ें हम करना चाहते थे और उस तौर नहीं कर पाए जिस तौर कर सकते थे। लेकिन जो अहम बात है, फॉर एग्जांपल सेहत कार्ड, अगर मैं आपसे इंडिपेंडेंटली ये बात पूछूं, सेहत कार्ड अच्छा इनिशिएटिव? यकीनन, इसमें कोई शक नहीं है। मेरे ख्याल में अगर आप लोगों से बात करें तो बड़ा अप्रिशिएट करते हैं कि इस मुल्क के अंदर अगर आप एक ख़ानदान को 1 साल के लिए 1 मिलियन तक आप इतनी बड़ी सहूलत दे रहे हैं, तो इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन क्रिटिसिज्म तो उस पे भी है। क्रिटिसिज्म मेरे ख्याल में मुझे नहीं लगता, अगेन वो फिर ये है कि अगर आप हुकूमत को पॉइंट स्कोरिंग करना चाहें तो। शाही साहब, होल्ड योर थॉट, वी आर गोइंग टू टेक अ ब्रेक। नाज़रीन हमारे साथ रहिए, अच्छा डिस्कशन है, विल बी राइट बैक। नेक्स्ट लेवल ऑफ स्पोर्ट्स फैसिलिटी, मरीना स्पोर्ट्स सिटी। सिर्फ 1.5 लाख रुपए से बुकिंग और बहाना किस्त सिर्फ 9,500 रुपए से।
Welcome to the new home of Lahore Qalandars, Marina Sports City. 042 111 333 987, a project of Al Jaleel Developers. जी वेलकम बैक टू दिस डॉक्टर मोहित, जनाब जो रशिया ने अटैक किया तो लोगों ने कहा कि एलिमेंट ऑफ सरप्राइज इम्पोर्टेंट होता है। कुछ एलिमेंट ऑफ सरप्राइज भी था, लेकिन ये भी हुआ कि जी होना है। ये जो हमारा नो कॉन्फिडेंस मूव चल रहा है, इसमें कोई एलिमेंट ऑफ सरप्राइज आने वाला है या मुलाकातें और दर मुलाकातें और बहुत सारे उम्दा खाने? देखिए, इसमें ना हुकूमत के पॉइंट ऑफ व्यू से ख़तरा ज़रूर है। उसकी वजह जैसे मैंने शुरू में कहा था एट द वेरी आउटसाइड कि चूँकि गवर्नमेंट की मेजॉरिटी इतनी स्लिम है और उसमें एक भी एल आई नहीं है, 3-4 किस्म के उनके एल आई। उनका एक एल आई PMLQ है जिसके पास 5 या 7 सीटें हैं, एक एल आई उनका MQM है जिसके पास 7-8 सीटें हैं, एक उनका एल आई जो है वो ग्रैंड अलायंस है वहाँ से सिंध से, फिर बलूचिस्तान की पार्टीज़ हैं। आज बलूचिस्तान से भी कोई बहुत अहम मुलाकात हुई है मंगल तो चूँकि ये अलायंस 3-4 एलिमेंट्स के हैं, उन सब की अपनी ख्वाहिशात हैं, उनकी अपनी ज़रूरतें हैं। फिर PTI के अंदर ज़ाहिर है जिन लोगों को नवाजा नहीं गया, जिनको कुछ मिला नहीं, जो मिनिस्टर नहीं बन सके, जो SAPM नहीं है या उनकी ज़रूरियात पूरी नहीं हुई या उनकी प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात नहीं हो पाती, तो नाराज़ ग्रुप भी है। फिर जहांगीर खान तरीन साहब का भी एक ज़ाहिर है कि एक नाराज़ ग्रुप है। तो अब इतने ज़्यादा जो मूविंग पार्ट्स हैं, जिसको आप पॉलिटिक्स में कहते हैं या टेक्नोलॉजी में मूविंग पार्ट्स हैं, उन सब मूविंग पार्ट्स को साथ रख के चलना। आप समझते हैं नो कॉन्फिडेंस मूव इज अ रियल थ्रेट, स्टॉर्म इन अ टी कप? हाँ, नहीं देखिए, नहीं, इट्स नॉट अ स्टॉर्म इन द टी कप, इट्स अ थ्रेट जिसको दोनों साइडों की वीकनेसेस हैं। तो जो दूसरी साइड से वो इतनी बार बार मीटिंग्स कर रहे हैं, वो किसी एक नुक्ते पे पहुंचना चाहते हैं। फॉर इंस्टेंस अगर PMLQ ये बिल्कुल, ये मतलब ये जो इतनी मीटिंग्स होना, फिर उसके बाद दोबारा मीटिंग होना, कोई बयान सामने ना आना, वो ये जो जिससे मिलता है वो उनके चेहरे पे बहुत अच्छी बात करता है और फिर बाहर आके हुकूमत की फेवर में भी स्टेटमेंट दे देता है। जो पॉलिटिक्स हो रही है उसका आवाम से और मुल्क की हकीकतों से कोई ताल्लुक नहीं है। जो पॉलिटिक्स हो रही है वो एलीट पॉलिटिक्स हो रही है, जिसमें जो अपोजिशन के एलिमेंट्स हैं, अब जैसे नवाज शरीफ साहब हैं, वो ये समझते हैं कि जब तक मैं उस हुकूमत को गिरा नहीं लूंगा, मुझे और मेरी साहिबजादी को रिलीफ नहीं मिल सकती। पर्सनल एंड्स, पर्सनल ऑब्जेक्टिव्स, सबके पर्सनल एंड्स हैं, ठीक है, वरना तो आप इस मौके पे क्यों करें? या तो अगर पर्सनल एंड्स ना हो, तो जैसे शिराजी साहब ने भी कहा और जैसे मैंने शुरू में कहा, फिर तो आपको एजेंडा रखना पड़ेगा ना सामने। आपको एक एजेंडा रखना पड़ेगा कि मैंने इकोनॉमिक इंटरेस्ट में कैसे हम इकोनॉमिक चीज़ों को इम्प्रूव करेंगे। जब आप कहेंगे कि मैं कैसे इंप्रूव करूंगा, फिर अगले लोग कहेंगे कि इस तरह से इंप्रूव नहीं हो सकता, जैसे कि मगरब में होता है। आप ये कहते हैं कि हम ये ट्राइडेंट मिसाइल नहीं बनाएंगे, हम ये सबमरीन नहीं बनाएंगे, हम वीट इंपोर्ट नहीं करेंगे, हम चीज़ें करें, फिर अगली साइड कहती है फिर कैसे करेंगे। जैसे पुतिन तो अपने नेशनल इंटरेस्ट में लड़ रहा है ना, वो अपने ज़ाती इंटरेस्ट में तो नहीं लड़ रहा, वो नज़र आ रहा है कि रशिया का इंटरेस्ट है जिसमें हो रहा है। तो यहाँ पर कोई नेशनल इंटरेस्ट या कोई आवाम का इंटरेस्ट तो नहीं है, यहाँ तो एलीट इंटरेस्ट है। अब उनको बंदरबांट करनी है कि चीफ मिनिस्टर पंजाब का ऑफर हो रहा है हर एक को, हर कोई एक साल के लिए प्राइम मिनिस्टर भी बन रहा है और एक साल के लिए चीफ मिनिस्टर भी बन रहा है। हम एक इंटरिम सेटअप लाएंगे, वो कहते हैं हम इंटरिम सेटअप लाएंगे, फिर इंटरिम सेटअप के बाद हम फैसला करेंगे। सो ये जो बहुत सी पार्टीज हैं, इनसे मेरी अलग अलग से बात हुई है, जो कंपोनेंट्स हैं, एलाइज, तो उन्होंने कहा कि हमें ज़ाती तौर पे वो फ़ायदा नज़र इसलिए नहीं आ रहा कि नवाज शरीफ साहब इसमें से केक लेना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि कैसी सूरत हाल पैदा हो जाए। सिर्फ नवाज शरीफ साहब लेना चाहते हैं? प्रिंसिपली इट्स नवाज, सो प्रिंसिपली इट्स PMLN ड्रिवन। प्रिंसिपली इट्स PMLN ड्रिवन, और वो पंजाब में चौधरीज को नहीं देना चाहते चीफ मिनिस्टरशिप, एक चीज़। सेकेंडली वो चाहते हैं ऐसे हालात पैदा हो जाएं कि उसके बाद बहुत जल्दी जनरल इलेक्शन हो जाए, और वो समझते हैं कि हम जनरल इलेक्शन में पंजाब से 100 सीटें जो हैं हम निकाल सकेंगे, जहाँ उनको पहले 65-66 उनके पास हैं। वो समझते हैं हम 1995 100 सीटें पंजाब से निकाल लेंगे और हम गवर्नमेंट बना लेंगे विद सम सॉर्ट ऑफ अलायंस इन द सेंट्रल गवर्नमेंट। बाकी ये सोचते हैं कि हमें क्या मिलेगा, बिकॉज PPP के पास ऑलरेडी सिंध की गवर्नमेंट है जो 2023 तक चल सकती है। PMLQ को अभी PTI कह रही है अगली हुकूमत सिंध में हमारी होगी। वो तो खैर बहुत बड़ा। अब जो शिराजी साहब ने कहा कि इनको नहीं निकलना चाहिए सड़कों पे, क्योंकि गवर्नमेंट सड़कों पे इसलिए निकल रही है कि वो ये विजिबल करना चाहते हैं कि हमारे पास भी पॉकेट्स ऑफ सपोर्ट हैं और हम भी हर्ट कर सकते हैं, लोग हमारे साथ भी, हमारा भी वोट बैंक है, क्योंकि गवर्नेंस के उनके पास तो इलेक्शन मोड में चले गए ना हम सम वेज। हाँ, इलेक्शन मोड हो गया ना, इलेक्शन मोड हो गया या एक काउंटर मूव हो गया। काउंटर मूव आप ज्यादा कर सकते हैं, काउंटर मूव इलेक्शन मोड नहीं है, दे डोंट वांट एन इलेक्शन। मारिया, आई कम टू यू शिराजी साहब, आपको क्या लगता है ये नो कॉन्फिडेंस मूव हो जाएगा? नहीं, अगर गवर्नमेंट रैंक्स के अंदर इतनी परेशानी नहीं है मेरे ख्याल में, अगर आप अगर हो तो आप प्रिपेयर हुआ करते हैं ना, आप जाते हैं लोगों से मिलते, इवन अपने इत्तेहादियों से तो जरूर मिलते हैं ना, जिनको आप इंटैक्ट रखना शेख रशीद साहब मशवरा तो दे रहे हैं इमरान खान साहब को जहांगीर तरीन से मिलने का। मेरा नहीं ख्याल, नहीं शिराजी साहब सही कह रहे हैं, उतनी नहीं है परेशानी ना, हम रोज मिलते हैं, हमने रोज ही उनसे मिलना होता है। उससे लगता है कि वो जो इन
انویزیبل فورسز جن کے بارے میں کبھی کبھی خلائی یہ مخلوق کچھ زیادہ ہائپ نہیں ہم نے کریٹ کر دی انویزیبل، مطلب in جب fact میرا خیال میں اس ملک کے اندر دیکھیے میں شریعی صاحب بالکل یہ بات ہم اتنی سن لی ہے کہ اب کلیشیڈ ہو گئی ہے. جو ڈاکٹر معید نے ابھی کہا نا کہ یہ جو پوری اس وقت پولیٹیکل اپوزیشن ہے اٹ از اراؤنڈ پرسنل انٹرسٹ، اپنے ذاتی مفاد کے اراؤنڈ بلڈ ہوئی ہوئی ہے، اور اسی لیے اتنی ملاقاتیں ہو رہی ہیں لیکن کوئی نتیجہ باہر نہیں نکل رہا، کیونکہ اتحادیوں کو تو ختم مزہ ہو گیا نا، وہ عمران خان صاحب کو بھی پریشر میں لا رہے ہیں اور ان سے بھی لیکن ڈاکٹر صاحب سوری ٹو کٹ یو، ان فیکٹ کہ وہ اتحادی جو انتہا درجے کے ناراض ہیں، ایم کیو ایم کو اٹھا کے دیکھ لیں ناراض پھر رہے ہیں، لیکن اس وقت پی ٹی آئی میں ان کے ساتھ ناراض پھر رہی ہے. تو وہ لوگ کہ جو خان صاحب سے ناراض ہیں، جن میں سے کچھ لوگ یہ کہیں کہ ان کی شکل پسند نہیں ہے پرائم منسٹر کو بٹ ساتھ بیٹھے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ کچھ نہ کچھ مجبوریاں تو ان کی ہیں نا. کامل لیاقت صاحب اگر کہہ دیں تو میں اور آپ تو نہیں کہہ رہے نا. ہاں بالکل. تو پھر سے لگتا ہے کہ ہاں کچھ نہ کچھ تو ایسا ہے، ورنہ تو اگر آپ کے اندر بھی کمفرٹیبل نہیں ہیں تو پھر تو آپ کو الگ ہو جانا چاہیے. مینگل صاحب نے ہی کیا، ان کو لگا کہ ان کے ساتھ جو کمٹمنٹس ہوئی تھی وہ پوری نہیں ہوئی، وہ کمفرٹیبل نہیں ہیں، انہوں نے شروع کے 6 ماہ کے آج انہوں نے شہباز شریف صاحب سے ملاقات کی کل. تو بالکل ایسا ہی ہے میرا خیال میں. وہ جو ڈاکٹر صاحب بھی کہہ رہے ہیں نا کہ اس وقت یہ سارا نون لیگ ڈریون ساری ایک کمپین چل رہی ہے اپوزیشن کے اینڈ پہ، اور ان کے گولز یہ ہیں کہ اس گورنمنٹ کو گھر بھیجا جائے اور اگلے 2 ماہ سے زیادہ وقت نہ دیا جائے، فریش الیکشن ہونے چاہیے. کیونکہ نواز شریف صاحب سمجھتے ہیں یہ پل آف کر سکتے ہیں، یہ تو اس کے لیے تو ایفرٹ ہو رہی ہے نا، بٹ اس کے پیچھے جو ایک فلاسفی ہے، جو ان کے پیچھے جو سوچ کار فرمایا، ان کو لگتا ہے کہ اگر کسی اور کو اسپیس دیں گے تو اس وقت ایک تو یہ ہے کہ ان کا پولیٹیکل گراف اوپر جا سکتا ہے، اور ساتھ میں ایک اور جو خدشہ انہیں ہے کہ بعد میں کوئی پولیٹیکل انجینئرنگ ہو سکتی ہے. تو یہ دونوں راستے روکنے کے لیے وہ چاہ رہے ہیں کہ اس گورنمنٹ کو بھیجنے کے ساتھ ہی الیکشن کی طرف جائے. اس دوران کو تھوڑی بہت الیکشن ریفارمز کی جا سکتی ہیں، جو چیزیں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کر چکی ہے، جو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کر چکی ہے ان کو انڈو کر کے تو پھر آگے بڑھ جائے. تو میرے خیال میں یہی اسٹریٹجی ہے. آپ نے لفظ استعمال کیا پولیٹیکل انجینئرنگ. پولیٹیکل انجینئرنگ ہمارے یہاں صرف اندر سے نہیں ہوتی نا، کبھی کبھی باہر سے بھی ہوتی ہے، اور جو باہر کی پولیٹیکل انجینئرنگ ہوتی ہے وہ زیادہ ٹاکسک ہوتی ہے. اس وقت جو خطے کی صورتحال بن رہی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ جو عمران خان صاحب کا سٹانس ہے، whether it is absolutely not, whether it is his decision to visit Beijing and then subsequently visit Moscow, کیا کوئی ایسے سگنلز بھیج رہا ہے جہاں باہر یہ ڈیزائر ہو سکتی ہے کہ پاکستان میں رجیم چینج ہو؟ دیکھیں ہما، یہ تو ہمارے پاکستان میں ہمیشہ سے چیلنج رہا ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے جو آپ کر رہے ہیں. مطلب بھی شاید ہم ٹی وی پہ یہ بات نہیں کرتے ہیں، لیکن دیر از آلویز دا 5th ہارس مین، اور 5th ہارس مین کے اندر بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ہمیشہ گیلری کو لیے پلے کرتے ہیں، بہت سارے کچھ پاورز ٹو بی کے لیے، کہ جی وی ول ڈو واٹ از ڈیزائر ٹو کیپ دا تھنگز انٹیکٹ. لیکن آپ کو اس وقت مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے کچھ ڈیسیجنز لینی ہیں، اچھی ہیں یا بری ہیں، لیکن آپ نے وہ ڈیسیجنز لینی ہیں. جیسے کہ آپ جانتی ہیں کہ 31 مارچ تک آپ نے چین کے ساتھ جو لون ہے اس کو بھی دوبارہ ری نیگوشیٹ کرنا ہے. 8 بلین کا لون ہے، اگر آپ یہ نہیں کرتے ہیں تو آپ کی جو ڈالر اس وقت 178 کے اوپر ہے، یہ بڑی آسانی سے 220 تک جا سکتا ہے. سو یہ ایک آپ کی کمپلشن ہے. یہ کمپلشن تو صرف سٹنگ حکومت کی نہیں ہے نا، ریاست جو بھی حکومت، میں ریاست کی بات کروں، پاکستان کی بات کروں، کہ یہ آپ کے چیلنجز ہیں. ریاست کو چلاتی تو حکومت ہے نا ڈاکٹر صاحب. جی وہی بات میں کہہ رہی ہوں نا کہ یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ نے کرنی ہے. سیاسی جو منظرنامہ ایک طرف، کچھ آپ کا حکومتی منظرنامہ ایک طرف، اور پھر آپ کے ریاستی منظرنامہ ایک اور طرف، جس میں آپ نے کہا کہ جی انٹرنیشنل ایکٹرز ہیں یا نہیں. پھر اس کے ساتھ آپ کی جو چوائسیز ہیں، بہت ساری تنقید ہے کہ جی کیا پرائم منسٹر صاحب کو جانا چاہیے تھا روس یا نہیں. اگر آپ یہ ڈیسائیڈ نہیں کرتے، اپنی آپشنز اوپن کرنا آپ کا مطلب اٹ از یور پرائرٹی کہ آپ کو یہ کرنا ہے اپنے لیے آپشنز. ان آپشن سے آپ نیگوشیٹ کیا کرتے ہیں، ان سے لے کے کیا آتے ہیں، یہ بریلینس ہے کسی بھی حکومت کی. زیادہ یا کم وہ ان کی لیڈرشپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے، ان کے منسٹرز پہ ڈپینڈ کرتا ہے. اس وقت آپ ایک ایسی جگہ پہ کھڑے ہیں جہاں آپ امریکہ کے سیکیورٹی پارٹنر ہیں، اقتصادی پارٹنر نہیں ہیں. اس کا مطلب یہ کہ جو چیزیں آپ کو دی جا رہی ہیں، جو مرات آپ کے پاس اقتصادی طور کے اوپر ہیں، وہ ساری کی ساری آپ کی مرہون ملت ہیں. کیسے امریکہ دیکھیں آپ، کیونکہ آپ سیٹی کاؤنٹر ٹیررزم میں آپ تھے، ان کا خیال یہ ہے کہ یہ افغانستان دیکھیں نوشنل کے علاوہ، لیکن آپ سیکیورٹی پارٹنر کی فریم ورک میں آتے ہیں. آپ کو افغانستان کی وجہ سے ہم سے انگیج تو رہنا پڑے گا نا. ٹریڈ والیم بھی دیکھیں ڈاکٹر صاحب، اس وقت بھی 10 بلین سے اوپر کی ہم ٹریڈ کر رہے ہیں امریکہ کے ساتھ، یورپ کے ساتھ. مجھے اجازت دیں، جو آپ کا ٹریڈ والیم ہے امریکہ کے ساتھ وہ سارا کوٹا بیسڈ ہے.
یعنی کہ وہ جب چاہے وہ سیاسی مطلب کوئی ایکچوئل بیٹل فار سرپلس ویلیو آپ کے پاس ہے نہیں. یہ سب کچھ وہ چیزیں ہیں جو امریکہ کی سیاسی سمجھ بوجھ یا ان کی مطلب کوٹا کے اوپر ہے. اگر وہ چاہیں تو بنگلہ دیش سے بھی اٹھا سکتے ہیں. If you're going to doing a cost benefit analysis, سیاست ابھی باہر نکال لیجیے, اس وقت پاکستان کی لیے کا معاشی وزڈم بھی اس میں ہے کہ اس کا ٹلٹ ایسٹ ورڈ ہو. آپ یہ کہہ رہی ہیں ہمارے یہاں؟ دیکھیں اس وقت میں جو کہہ یہ رہی ہوں کہ اس وقت جو آپ کی ٹریڈ پالیسی ہے وہ ویسٹ اور یورپ کے ساتھ لنکڈ ہے. آپ کی جو ٹریڈ ہے وہ ڈالر میں ہو رہی ہے. ابھی تک آپ نے یوان میں شفٹ نہیں کی, نہ کسی اور چیز میں. وہ کوئی آسان کام ہے؟ دیکھیں آسان کی بات نہیں ہے, لیکن بات یہ ہے کہ دس از ویئر یو آر. دوسری طرف جو آپ کے پاس اس وقت ٹریڈ پوٹینشیل ہے, ایک آپ کے پاس انڈین اوشن کا ہے, دوسرا آپ کے پاس ماسکو ہے, تیسرا جو ہے آپ کے پاس چین ہے. کہ اگر آپ ان کو واپس, بیکاز یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ چین امریکہ کا سب سے بڑا ٹریڈنگ پارٹنر ہے, از دا فیکٹری آف دا ورلڈ, کہ آپ نے ان سے کیا چیزیں نیگوشیٹ کی ہیں. فیز 1 آپ کا انفراسٹرکچر تھا, آپ نے میکرو لیول سے آپ مائکرو لیول کے اوپر آگے, آپ کی یہ چوائسیز تھیں. اب اس چوائس کے اوپر اگر آپ کوئی چیز ڈیسائیڈ کرتے ہیں یا آپ اس کو بیلنس آف کرتے ہیں تو اس میں آپ کو بڑی اسٹیوٹ جو ہے لیڈرشپ بھی چاہیے, اور آپ نے کچھ فیصلے بھی کرنے. کچھ سخت فیصلے ہوں گے, کچھ شاید آسان فیصلے ہوں, لیکن آپ کی ڈائریکشن اس وقت یہ ہے کہ آپ کی ٹریڈ ڈپینڈنسی ہے ان ڈالرز, آپ کی جو ٹریڈ ایکسپیکٹیشن ہے یا جو مارکیٹ آپ کے لیے کھلی ہوئی ہے جہاں آپ کی اکانومی ڈائیورسیفائی ہوئے گی. دیکھیں کوٹا سسٹم پہ اکانومی کا 10 بلین ٹریڈ ہونا, 20 بلین ٹریڈ ہونا is always going to be difficult. Yes, we've been trying for an export-led growth for years now. I don't remember a government جس نے یہ نہیں کہا, لیکن وہی آپ ایڈ کیجئے. میں تھوڑا سا دیکھیں اس میں یہ کروں کہ مسئلے جو ہم ڈسکس کر رہے ہیں نا, یہ اب اس گورنمنٹ کے خالی مسئلے نہیں ہیں, یہ اس ملک کے اور اس ریاست کے وہ ہسٹورک مسئلے ہیں جن کا کوئی آنسر اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ, یہاں کا فورن آفس, یہاں کی انٹیلیجنسیا, یہاں کا میڈیا, یہاں کی کارپوریٹ ورلڈ نہیں ڈھونڈ سکی. سو ہم من حاصل قوم نالائق ہیں, نکمے ہیں, لیکن ہم شفٹ کرتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ ڈاکٹر بقائی بڑی نکمی ہے, یہ کہتی ہیں موہت بڑا نکما ہے, میں کہتا ہوں ماریا بڑی نکمی ہے. دیکھیں بیسک بات ہے کہ پاکستانی قوم چونکہ نکمی ہے, میں نکما آف کورس, میں چھوٹی سی پبلیکیشن چلاتا ہوں, مجھ سے اس کا بجٹ بیلنس نہیں ہوتا. چونکہ ہم نکمے ہیں اور ہم ہر جگہ اپنی کیپیسٹی میں یہ نہیں ماننا چاہتے کہ پی ایم ایل این بھی نکمی ہے, پی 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 بھی نکمی ہے, پی ٹی آئی بھی نکمی ہے, بیوروکریسی نکمی ہے, فورن آفس نکما ہے. تو ہم بچوں کو اور لوگوں کو کنفیوز کرتے ہیں سڑک کے اوپر. اب آ جاؤ ان ایشوز پہ. ہمارے ایشوز کیا ہیں؟ گلوبل آرکیٹیکچر فائنینشیل اتنا کنٹرول میں ہے امریکہ اور اس کے الائز کے کہ چین بھی نہیں کر سکتا ٹرانزیکشنز ان کے بغیر. وہ کیوں کہتے ہیں کہ ہم روس کو سوئفٹ سے نکال دیں گے؟ روس کو بھی ظاہر اندر خوف ہوگا بڑا سخت اس کی وجہ کہ اگر سوئفٹ سے نکال دیں گے, جو حالانکہ بیلجیم میں سسٹم ہے. بالکل آپ کی بات نہیں مان رہی, اور آپ ماریو سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اب دیکھیں, اب میں چینی ڈپلومیٹ سے بھی بات کرتا ہوں, میں نے رشین ڈپلومیٹ سے بات کی, ان کے پاس بھی کوئی الٹرنیٹو نہیں ہے. آخر کیوں کھڑے ہو کے ہر گھنٹے کے بعد 4 گھنٹے کے بعد واشنگٹن سے اور برسل سے کہا جا رہا ہے کہ ہم رشیا 1.6 ٹریلین ڈالر اکانومی. روس کنفرنٹیشن میں چلا گیا یو ایس سے, چائنا کنفرنٹیشن میں ہے یو ایس سے, ان تمام نہیں, ہمیشہ سے نہیں ہے. اب جس طرح سے assertive ہوا ہے پہلے کبھی نہیں ہوا. دیکھیں ٹریڈ شفٹ بھی ہوا ہے. ہم لوگ یہ ٹھیک ہے اس وقت اگر ایسے نہ ہوتا تو امریکہ کے لیے نہ چین ایک بہت بڑا مسئلہ ہوتا, نہ وہ انڈیا کے نہیں جی, وہ افغانستان سے نکل گئے انہی دو کے چکر میں. بیکاز دیکھیں کچھ چیزیں ہیں, ٹھیک ہے امریکہ اس وقت طاقتور ہے, لیکن آپ کے پاس چیلنجز بھی آ رہے ہیں. یہ چیزیں ٹرانزیشن کریں گی. چائنا انفراسٹرکچر بینک ہے, باقی چیزیں ہیں. ہم اس کے اوپر کبھی کبھی آپ کو کچھ انٹرنیشنل سسٹم میں پش چاہیے ہوتا ہے. یہ جو یوکرین کی جو سچویشن ہے, کہتے ہیں یہ آپ کے لیے شاید وہ ڈائنامک کریٹ کر دے اس ریجن کے اندر. مطلب ایسا ڈائنامک کریٹ کر دیں کہ in some ways it can be a blessing in disguise. آپ یہ دیکھیں بہت ساری چیزیں جو تھیں جو ٹرانزیشن ہونی تھیں, جیسے آپ کے پاس they may speed it up, they speed it up اور alternatives آپ کے سامنے پہلے آ جائے. لیکن یہ سمجھنا کہ یہ جو چیزیں آن گراؤنڈ ہیں یہ نہیں ہو رہی, یہ ہو رہی ہیں. جو ٹریڈ ڈائنامکس ہیں they are there. What I find very interesting شرائع صاحب is کہ ایسا نہیں ہے کہ پی ایم ایل این میں اور پیپلز پارٹی میں پولیٹیکل وزڈم نہیں ہے, اور بالخصوص انٹرنیشنل ریلیشنز کے حوالے سے ریزنیبل پولیٹیکل وزڈم ہے. لیکن میں نے بہت چیزوں پہ گرپ رکھنے والے لوگوں کو بھی کیٹیگوریکلی اس چیز کو کرٹیسائز کرتے دیکھا, اور یہ بھی سنا کہ جی عمران خان صاحب جہاں بھی جاتے ہیں کوئی I mean these kind of statements جب اسٹیٹ کے اندر سے سینئر پولیٹیشینز کی طرف سے آتے ہیں تو یہ پھر ریاست کا نقصان کرتے ہیں نا. مطلب ہم آپس میں بیٹھ کے کہتے ہیں ہم سب نکمے ہیں, یہ ڈاکٹر صاحب یہی بات تو کر رہے ہیں کہ شرائع صاحب کا انپٹ لے لیں. ایلیٹ پالیٹکس کے اندر یہی کچھ ہوتا ہے نا کہ جس میں مطمع نظر آپ کا کرسی ہو, ڈرائیونگ سیٹ پہ آپ نے بیٹھنا ہے, تو پھر تو آپ یہی کرتے ہیں کہ جو نیشنل انٹرسٹ ہے آپ ان کے اوپر بھی پالیٹکس کرتے ہیں.
फिर उससे इस आवाज वक्त नहीं नेशनल इंटरेस्ट पे पॉलिटिक्स हो रही है? इस सी पैक पे क्या कुछ नहीं हो रहा, कब नहीं हो आपके रही? सामने कब नहीं हो रही? कब नहीं वही हो कह रही? रहे हैं, कब नहीं हो रही? कब नहीं किसने हो रही? नहीं की? गोया कि जब इंडिया ने धमाके किए हमने करने के नहीं करे, हमने तो किसी एक इशू को छोड़ा ही नहीं, हम तो हर इशू के साथ इंडिया कोई में issue नहीं। ऐसा नहीं है कोई ऐसा issue नहीं है, तो इंडिया ने हमने- जब- और अब जो यूक्रेन का हशर हुआ, थैंक गॉड वी बिल्कुल। हैव अ न्यूक्लियर प्रोग्राम एंड बिल्कुल। वी रिटेन्ड इट, हैव गॉन अहेड विद इट इन ऑल ऑनेस्टी। लेकिन साथ में जो बात अभी हो रही थी ना, तो शिफ्ट मेरे ख्याल में आप तो इंटरनेशनल रिलेशंस को बड़ी करीब से देख रही हैं। पिछले तवील अरसे से जो एक सर्द मेरी है पाकिस्तान और अमेरिका के रिलेशंस के अंदर, डिबेट यहाँ पे होती है कि बाइडन साहब की कॉल्स का इंतज़ार कर रहे हैं हम और नहीं आ रही अभी तक, तो मेरे ख्याल में अमेरिकन को भी पता है कि हम शिफ्ट ले चुके हैं। और साथ में ये है कि बट इट्स अ हमारे वाइज शिफ्ट, ये बताइए। डेफिनेटली It's a wise shift. देखें 50 इयर्स की तो एटलीस्ट कम से कम हम कह सकते हैं कि हमारी अमेरिका के साथ एक फ्रेंडशिप रही है। 70 years. 70 इयर्स तो हम कह लें, लेकिन हम पिछले जिसमें अफगान हम अफगान वार bomb से डलाई लेके भी अफगान वार से लेके अब तक अगर हम देखें तो बड़ी एक्टिवली हम एक दूसरे के साथ रहे ना, जिसमें हम कहीं ना कहीं नॉन नेटिव अलाई भी नॉन नेटो, मोस्ट अलाइड अलाइ, तो बिल्कुल, मोस्ट तो मेरे बॉम्ब ख्याल अलाइ, में मोस्ट सैंक्शनड हमने अलाइ। एक दूसरे को बड़ी अच्छी तरह टेस्ट कर लिया, हमें पता है कि हमें वहाँ से क्या कुछ मिल सकता है, तो लिहाजा हमारा जो शिफ्ट है वो बड़ा नेचुरल सा है, हमारे पास अब ऑप्शन नहीं है। Why are we calling it a shift? Why is it not diversification of relationship? और मैं इंडिया की भी यहाँ मिसाल दूँ, जो इतनी स्ट्रैटेजिक कन्वर्जेंस में पर वो मॉस्को से अपने ताल्लुकात बना के रखते हैं, ईरान को भी होल्ड करके रखते हैं, अमेरिका से वेवर मांगते हैं उनके साथ तजारत करने के लिए। इतनी बड़ी इकोनॉमी, उसका इतना बड़ा साइज, तो अब कंपैरिजन नहीं है ना, Then कंपैरिजन that's नहीं। what diplomatic फिर ये footwork तो is. होता है, आपके इसमें तो पास कोई भी शक तो कोई नहीं। बार्गेनिंग चिप्स है ना, क्योंकि लोग आपसे कॉन्स्टेंटली इंगेज करते हैं। यकीनन ऐसा है, बट लगता ही है कि हमने उन बार्गेनिंग चिप्स को भी बेस्ट वे में कोई यूज नहीं किया, नहीं रादर ये इस्तेमाल है कि हम उनके डिस्पोजल पे रहे हैं, जैसे कहा आप गया है। मोहित की मुशर्रफ बात से दौर के agree बारे कर में रहे क्यों हैं, जा कहा dialectic जाता वाली है, बात से एग्री कर रहे हैं। उससे तो खैर डिसएग्री की नहीं गुंजाइश हमारे यहाँ तो कोई स्टेट की पॉलिसी है नहीं ना, अब जाके हमने कुछ बनाई है मेरे ख्याल में, जो डॉक्यूमेंट की शक्ल में हमारे सामने आई नहीं है देखिए, इस दौर में, उससे पहले कहाँ ब्रिटेन है? सिक्योरिटी पॉलिसी पहली दफा आई है, बट एनडीयू से जो security लोग वाबस्ता रहे हैं उन्हें पता है पॉलिसी देखिए आती है। दो इसमें एलिमेंट्स हैं। पीएमएलएन में, पीपीपी में या पीएमएलक्यू में उन लोगों से जब आप प्राइवेटली वन ऑन वन बात करते हैं डिनर के ऊपर या लंच के ऊपर, जहाँ तीसरा बंदा नहीं होता, जहाँ पब्लिक ऑडियंस नहीं होती, जहाँ टीवी का कैमरा जहाँ नहीं इट्स होता, नॉट फॉर पब्लिक कंजम्पशन। देन एवरीवन इज वेरी इंटेलिजेंट वेदर दे आर इन पीटीआई। देखें जो टॉप में पीएमएलएन के अंदर 10 लोग हैं, जो पीपीपी में हैं, जो मैं ये कह रही हूँ कि पॉलिटिकल विजडम है। तो अब सबको पता है कि बस मसले क्या हैं। मसला ये है कि अवाम चूंकि इतने बेवकूफ़ हैं, इसलिए जब कैमरा खुलता है तो उसमें अवाम को आपने वही कहानी सुनानी है कि इजराइल ने मार दिया, यहूदियों की साजिश है, फलां चीज़ है, ये वगैरह वगैरह, मतलब हम छोड़ेंगे नहीं, सी पैक गेम चेंजर है। अवाम तो यही सुनना चाहती, तो अवाम को अब यही बताते हैं। अब आ जाती है बात की जो शिराजी साहब ने बात की कि हमने शिफ्ट किया, उसमें सिर्फ एक चीज़ समझने की बात है, हमने प्रिंसिपली शिफ्ट नहीं किया। अमेरिका को मजबूरी पड़ गई कि हिंदुस्तान की उनको इतनी शदीद ज़रूरत महसूस होने लग गई पिछले 10-15-20 साल से कि उन्होंने इतना शिफ्ट किया। अब उनके शिफ्ट में वो हमसे ये एक्सपेक्ट करते हैं कि भाई हम हिंदुस्तान के ताबे होके उनकी जो ग्रैंड स्ट्रेटजी है इस रीजन में चाइना को कंटेन करने की, अब उसमें रशिया भी आ गया है, तो हम दिल्ली के नीचे लग जाएं। हम अब वो चूंकि उनकी ज़रूरत है, हम हमारा एग्जिस्टेंशियल कॉन्फ्लिक्ट को इग्नोर कर देते हैं। वो हमें क्या लेक्चर दे रहे हैं 15 साल से कि यार आप ये ठीक कर लें, वो ठीक कर लें इंडिया के साथ। हम इंडिया के नीचे, हम बांग्लादेश नहीं ना बन सकते। हम ये क्यों सोचते हैं कि वॉशिंगटन और न्यू दिल्ली की ऐसी कन्वर्जेंस है, जो आई नो कन्वर्जेंस हुई है, लेकिन आप कभी किसी, मेरी जब उनसे बात होती है, आजकल वेबिनार्स का बहुत मौसम गर्म है, तो वो कहते हैं कि जी हमारी जो कन्वर्जेंस है अमेरिका के साथ, वो डिफरेंट ज्योग्राफीज में डिफरेंट है। इंडियंस कहते तो हैं, हाँ बिल्कुल कहते हैं, वो कहते हैं कि ये मारिया जो से भी अफगानिस्तान की जो सूरत हाल है, वहाँ पर हमें चेकआउट किया है यूएस ने अपने इंटरेस्ट के लिए और पाकिस्तान के साथ कन्वर्ज किया है। ऑफ कोर्स साउथ चाइना सी में और दूसरी जगह उनके हमारे एक साथ मैं जवाब converge नहीं है। पिछले इसका 4 मैं दिन थोड़ा सा से जवाब 4 देना दिन से होगा। दिल्ली की सिचुएशन ये है कि क्या करूं क्या क्या करूं। करूं आप? देखिए सिचुएशन ये है कि कुछ चीज़ें हकायक हैं। हकायक ये हैं कि इन्होंने 60 से ज़ायद माहिदे किए हैं। अब प्रॉब्लम दरअसल ये कि हिंदुस्तान समझता है कि इस तमाम मराते जो उन्होंने अमेरिका से लिए हैं और जो कानूनी तौर पे दस्तावेज में तब्दील हो चुकी हैं, ये कोई बातें नहीं है कि मफरूज़े नहीं है कि एक स्टेटमेंट आई दूसरी स्टेटमेंट, दीज आर कन्वर्टेड इनटू लीगल एग्रीमेंट्स, बीका हो गया, कम कासा हो गया, वगैरह वगैरह। तो अब उसके बाद इंडिया बहुत स्मार्ट खेल रहे हैं ना। अब वो It's कहते not हैं playing the अभी US smartest game. challenge हो गई है ना हाँ, इस वक्त। exactly. अब वो कह रहे हैं कि हम उतने ही आज़ाद हैं, ऐसे नहीं मुमकिन। This अब was आप कहते हैं ऐसे केक possible खाना नहीं भी है। है, केक ऐसे- रखना भी। right, exactly. आप केक- स्ट्रेटेजिकली कल्चरली आपने एग्रीमेंट्स कर लिए, आपने अपने आईटी सेक्टर को भेज दिया, आपने तमाम काम कर दिए, आपने कहा कि जी जो जब real challenge तो आया, अब आप कहेंगे कि हम जंग तो अब लड़ेंगे, अगर आप इस तरह नहीं लड़ेंगे तो दूसरी तरह लड़ेंगे, आपको ये फैसला करना पड़ेगा। ये बेस्ट पॉलिसी कर सकता था हिंदुस्तान, जो उन्होंने यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में दिखा Abstain दी, करके। Abstain करके, लेकिन बिल्कुल। ये पहली दफा की है
اس کے بعد جب ان کے ایگریمنٹس کمپلیٹ ہوں گے تو ان کو پوزیشن ان کے لیے ڈائی ہیز بین کاسٹ. وہ ان کو فورس کریں گے. وہ فورس کریں گے. دیکھیں ہم تو امریکہ کو جانتے ہیں, پرانے دوست ہیں ہمارے. وہ کہتے ہیں امریکہ کی دوستی امریکہ کی دشمنی سے زیادہ مشکل ہے, کیونکہ دوستی میں وہ کہتے ہیں اب آپ ہمارے ساتھ ہیں, آپ اور کچھ نہیں کر سکتے اور آپ یہی کام کریں گے. تو اسی لیے تو ہم ڈائیورسیفائی کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب آئی ہیو لاسٹ 3 منٹس, بٹ بالکل لاسٹ ورڈ شرائع صاحب, آپ پاکستان کی سیاست کو اس وقت اگلے 3 مہینے میں کیسے دیکھ رہے ہیں؟ Where are we going? یہ نو کانفیڈنس موو ہو جائے گا, مارچ ہو چکی ہوگی, کیونکہ مارچ کی جو ہمیں تھوڑی بہت انفارمیشن ہے وہ یہ ہے کہ یہ کوئی لانگ مارچ ہوگی پجیروں میں, معذرتاً کی لانگ مارچ نہیں ہوگی, لیکن اس لانگ مارچ میں وہ آئیں گے, تقاریر کریں گے اور چلے جائیں گے, کوئی بیٹھک نہیں ہوگی لمبی. تو کیا ہوگا 3 مہینے میں سیاست کو؟ ویسے تو ساگر صدیقی یا غالب کا شعر ہے کہ عاشقی صبر طلب اور تمنا بیتاب, دل کا کیا رنگ کروں خون جگر ہونے تک. اب عاشقی تو یہ کہتے ہیں کہ سسٹم کہتے ہیں کہ 5 سال تک آپ خان صاحب کو بیٹھنے دیں, اس کے بعد آپ پبلک سپورٹ سے اقتدار ملتا ہے تو آپ لے کے آ جائیں, اور پھر اس کے بعد 5 سال آپ لے لیں. بٹ تمنا جو ہے وہ بڑی بیتاب ہے کہ کیونکہ ایلیٹ پالیٹکس ہے, وہ چاہ رہی ہے کہ کرسی مجھے ملے, بڑی دوری ہوگی اس پاور کیریڈور سے, دوبارہ آنا چاہ رہے ہیں. تو میرے خیال میں یہ امیچورٹی ہے. ہمیں دیکھنا چاہیے کہ وہ ملک جو ہم سے آزاد ہوا 71 میں, بنگلہ دیش, آج اس کی ایکسپورٹس کہاں کھڑی ہیں. بالکل وہ شاید 2035 میں دنیا کی 4-5ویں بڑی معیشت بننے جا رہا ہے, ہم کہاں کھڑے ہیں. تو 5th لارجسٹ کنٹری کو کیا اس طرح بیہیو کرنا جیسے ہم کر رہے ہیں. تو میرے خیال میں پولیٹیکل اینڈ کے اوپر میچورٹی آنی چاہیے. اور وہ جو میثاق جمہوریت آپ نے کیے تھے جس میں یہ ہے کہ کسی کی ٹانگ نہیں کھینچنی آپ نے, ہر کسی کو وقت دینا ہے, اور پارلیمان کو مضبوط کر کے اس ملک کے اندر جو ایشوز ہیں ان کو ریزالو کرنا ہے مل کے. اگر آپ وہ رویہ اپنائیں گے ڈاکٹر صاحب تو پھر تو آگے جا کے نقصان اٹھائیں گے. ایگزیکٹلی, بیکاز یو نو دیز تھنگز بائٹ یو بیک. یہ والی بات ہے. آپ پھر ماریا مطلب اگر بالکل ہی مجھے ججمنٹ کرنی ہے, میرا نہیں خیال کہ یہ نو کانفیڈنس جو عدم اعتماد ہے کامیاب ہو پائے گی, کیونکہ دونوں طرف موونگ پارٹس ہیں تو وہ کنسنسس نہیں پیدا کر پاتے, وہ نہیں ہو پائے گا. اور وین اٹ کمز ٹو اٹ, چونکہ اکنامک سولوشن کوئی نہیں ہے تو اسٹیبلشمنٹ بھی پیچھے ڈرے گی, وہ بھی اس کو جو فائنل کانفرنٹیشن ہوگی نا کہ سولوشن کیا ہے وہ نہیں سپورٹ کریں گے اس کو. ماریا آپ کو نیشنل فوکس کی ضرورت ہے اس وقت, اور آپ کو اپنے مسائل کے اوپر زور دینا بٹ پڑے وی گا. مسٹ آلسو اینڈ دس پولیٹیکل پولرائزیشن. دیکھیں پولیٹیکل پولرائزیشن تو اینڈ نہیں ہوگی جب تک آپ, کیونکہ ابھی تک آپ ایوالونگ فیز میں ہیں, تو پولیٹیکل پولرائزیشن ول کنٹینیو. اس میں کتنی حد تک یہ لوگ آگے جاتے ہیں نہیں جاتے ہیں اٹس انادر پارٹ, لیکن ایک چیز طے ہے, وہ یہ ہے کہ اس وقت آپ کو واپس فوکس پاکستان کی اقتصادی صورتحال پہ کرنا پڑے گا, اور پاکستان کے مسائل کے حکومت اس کے بارے میں بہت بات بھی کر رہی ہے, حکومت بھی اور جو اپوزیشن ہے ان کو, اور وہ بھی لاسٹلی انفیکٹ سچویشن کو ٹریگر کرنے والی بھی پی ٹی آئی ہے. ڈاکٹر صاحب میرا خیال میں شروع کے آپ دیکھیں کہ وہ اپوزیشن کہ جس میں یہ تجویز آئی تھی کہ ہمیں اس پارلیمان گھسا نہیں بننا چاہیے, ہمیں استعفے دے دینے چاہیے, اس کے بعد بڑے آرام سے وہ بیٹھ گئے تھے. تو تھوڑا سا پی ٹی آئی کو بھی سوچنا چاہیے کہ وہ گورنمنٹ میں اس وقت ہے, وہ اس موڈ میں آئے اور لوگوں کو انگیج کرے, رادر یہ ہے کہ ان کو ٹریگر کرے. تو میرا خیال سچویشن کو ٹریگر کریں گے تو پھر آپ کے لیے بھی پولیٹیکل فرنٹس کے اوپر پرابلم ہے. تدبر کا اظہار حکومت کی طرف سے بھی ہونا چاہیے. بہت بہت شکریہ آپ تینوں کا, آپ لوگ تشریف لائے. ناظرین, جو پولیٹیکل شو میں کرتی ہوں میں اس کو کبھی کنکلیوڈ نہیں کرتی, کیونکہ پولیٹیکل شوز کنکلیوڈ ہو نہیں سکتے. میرے ساتھ رہنے کا بہت بہت شکریہ. ہما بقائی کو مکالمے کی نشست سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.